अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 8 और चैप्टर नंबर 8 जो हैं ये हैं वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। विनहान के बुक से मैंने ये स्लाइड लिए हैं। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट में हम क्या क्या सीखेंगे, बेसिक कंसेप्ट सीखेंगे। फर्स्ट कंसेप्ट वर्किंग कैपिटल में है नेट वर्किंग कैपिटल। लेकिन नेट वर्किंग कैपिटल से पहले मैं आपको ये समझाना चाहूँ कि वर्किंग कैपिटल होता क्या है। वर्किंग कैपिटल, अच्छा, वर्किंग कैपिटल जो है ये एक मैनेजमेंट का नाम है जिसमें हम करंट एसेट और करंट लायबिलिटी की मैनेजमेंट करते हैं। यानी करंट एसेट और करंट लायबिलिटी के मैनेजमेंट का नाम वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट है। पहला कंसेप्ट जो है वो है नेट वर्किंग कैपिटल। नेट वर्किंग कैपिटल से क्या मुराद? नेट वर्किंग कैपिटल से मुराद जब हम करंट एसेट से करंट लायबिलिटी माइनस करते हैं, ये आपकी लिक्विडिटी पोजीशन को भी शो करता है। लिक्विडिटी मीन कि आप अपने कितने एसेट को कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, यानी आप कैश की अवेलेबिलिटी कितनी कर सकते हो। जब हम करंट एसेट से करंट लायबिलिटी माइनस करते हैं तो जो रिमेनिंग करंट एसेट बचता है तो उसको हम नेट वर्किंग कैपिटल कहते हैं और ये आपकी लिक्विडिटी भी कहलाती है। ग्रॉस वर्किंग कैपिटल किसे कहते हैं? आपके जितने करंट एसेट हैं, करंट लायबिलिटी माइनस किए बगैर करंट एसेट का टोटल जो होता है उसको हम ग्रॉस वर्किंग कैपिटल कहते हैं। फिर जो मैंने कहा ना कि वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, तो ये डिफिनीशन भी आपको दे रही है कि द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द फर्म्स करंट एसेट्स एंड फाइनेंसिंग मीन करंट लायबिलिटी नीडेड टू सपोर्ट करंट एसेट्स इज कॉल्ड व्हाट? इज कॉल्ड करंट एसेट। अच्छा जी, सिग्निफिकेंस ऑफ वर्किंग कैपिटल। सिग्निफिकेंस मीन के इम्पोर्टेंस ऑफ वर्किंग कैपिटल इन अ टिपिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म एसेट एक्सीड 1/2 ऑफ द टोटल एसेट। यानी आपके जो टोटल एसेट्स हैं, अमूमन ज़्यादातर कारोबारों में इस तरह होता है कि करंट एसेट उसका हाफ से भी ज़्यादा जाता है। अच्छा, ये ज़रूरी नहीं है कि हर उसमें कारोबार में हो, लेकिन ज़्यादातर कारोबार में आपके करंट एसेट बहुत ज़्यादा होते हैं। Excessive level can result in substandard return on investment। अच्छा, जब आपके साथ करंट एसेट ज़्यादा होंगे तो वो आपके रिटर्न ऑन एसेट पर बहुत बड़ा असर कर सकता है। रिटर्न ऑन एसेट या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आपका इफेक्ट हो सकता है आपके करंट एसेट के लेवल से। फिर है करंट लायबिलिटी आर द प्रिंसिपल सोर्स ऑफ एक्सटर्नल फाइनेंसिंग फॉर स्मॉल फर्म। आपके जो जितने भी छोटे छोटे कारोबार होते हैं ना, उसके लिए फाइनेंसिंग हम करंट लायबिलिटी से करते हैं। अच्छा, रिक्वायर कंटिन्यू एंड डे टू डे मैनेजरियल सुपरविजन। आपने इसकी डे टू डे सुपरविजन करनी होती है और उसके मुतालिक फैसले करने होते हैं। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट इफेक्ट द कैपिटल रिस्क रिटर्न एंड शेयर प्राइस। यही आपका वर्किंग कैपिटल जो है ये आपके रिस्क, रिटर्न और शेयर प्राइस को मुतासर करता है। चलिए देखिए, इधर आपको बहुत अच्छे अंदाज में आपके वर्किंग कैपिटल के पॉलिसी, यानी आपका जो ऑप्टिमल लेवल ऑफ करंट एसेट है उसको समझने से पहले आपके साथ 3 किस्म के हो सकते हैं वर्किंग कैपिटल का लेवल। देखिए, एसेट लेवल है लेकिन यहाँ से मुराद करंट एसेट का लेवल है और ये आपका आउटपुट है यूनिट्स में। एक लेवल वो होता है जिसमें आप अपना करंट एसेट बहुत ज़्यादा रखते हो। बी जो है ये नॉर्मल होती है और सी जो है जितनी आपकी रिक्वायरमेंट होती है उतना लेवल। यानी कुछ लोग, फॉर एग्जांपल मैं मिसाल लूँ कि पैसों में कि वर्किंग कैपिटल वो 50,000 रखते हैं, दूसरा 40,000 और तीसरा 30,000 के करंट एसेट रखते हैं। करंट एसेट में आपके कैश, अकाउंट रिसीवेबल सॉरी, इन्वेंट्री भी आती है। अच्छा, तो जो सॉरी अगेन, जो करंट एसेट जो ज़्यादा रिस्क वाले लोग होते हैं ना, वो बहुत कम रिस्क रहते, वो पॉलिसी सी को अडॉप्ट करते हैं। और जो रिस्क से डरते हैं और बिल्कुल रिस्क को लेना ही नहीं चाहते, वो पॉलिसी ए को अडॉप्ट करते हैं। सही है, यानी वो बहुत ज़्यादा लेवल रखते हैं। और जो दरमियान वाले लोग होते हैं वो पॉलिसी बी को अडॉप्ट करते हैं। अच्छा, ये
3 لیول ہم نے آپ کو بتا دیے. اچھا پالیسی سوری یار کانسی شروع ہو گئی ہے. اچھا پالیسی اے میں کیا ہوتا ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا. پالیسی اے میں لیکوڈیٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, پالیسی بی میں ایوریج رہتی ہے, اور پالیسی سی میں لیکوڈیٹی بہت کم ہوتی ہے. یہ لیکوڈیٹی سے مراد کہ آپ کے ساتھ زیادہ ایسڈ ہے تو زیادہ کیش کی اویلیبلٹی کر سکتے ہو, ایوریج ایسڈ ہے تو ایوریج, اور پالیسی سی میں آپ کا یہ لیول بہت کم آ جاتا ہے. گریٹر کرنٹ ایسڈ لیول جنریٹ مور liquidity, all other factors held constant. اچھا ریٹرن آن ایسٹ کا جو میں نے آپ کو ذکر کیا نا کہ ریٹرن آن ایسٹ کسے کہتے ہیں, اس کو ریٹرن آن انویسٹمنٹ بھی کہتے ہیں, جب آپ نیٹ پروفٹ کو ٹوٹل ایسٹ پر ڈیوائڈ کرتے ہو. اور اس میں کرنٹ ایسٹ جو ہے وہ کیش ریسیویبل اور انوینٹری ہوتی ہے. جب آپ نیٹ ایسٹس کو ٹوٹل ایسٹ یعنی کرنٹ ایسٹ اور فکس ایسٹ پر ڈیوائڈ کرتے ہو, جو پالیسی جب چینج ہوگی تو اس کا آپ کا رزلٹ چینج آئے گا. اچھا پروفیٹیبلٹی کے لحاظ سے جب آپ زیادہ کرنٹ ایسٹ رکھتے ہو تو آپ کی پروفیٹیبلٹی لو ہوگی, بی میں ایوریج ہوگی, اور سی میں چونکہ آپ کرنٹ ایسٹ کا لیول کم رکھتے ہو, اس کو آپ پروفٹ پرپز کے لیے آپ نے استعمال کیا ہوتا ہے, تو آپ کا پروفیٹیبلٹی اس میں ہائی ہوتا ہے. اچھا جی ابھی ہم اس لیول کو کس طرح زیادہ کم کر سکتے ہیں. ڈیکریزنگ کیش ریڈیوز دا فرم ایبلٹی ٹو میٹ اٹس فائنینشیل obligation, یعنی مور اس میں زیادہ رسک ہوتا ہے. اسٹرکٹر کریڈٹ پالیسی ریڈیوز ریسیویبل strict credit policy reduce receivable and possible lost sales and customer, یعنی اس میں بھی زیادہ اگر آپ جو ہے یہ ریسیویبل کو اسٹرکٹ رکھتے ہو تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کا یعنی اکاؤنٹ ریسیویبل کا لیول بہت کم ہوتا ہے, تو اس سے بھی آپ کا رسک بڑھتا ہے. یعنی آسان الفاظ میں اگر آپ لوگوں کو قرضہ نہیں دیتے, قرض پر اشیاء نہیں بیچتے, تو یہ رسک ہائی ہوتا ہے. لوور انوینٹری لیول انکریز اسٹاک آؤٹ اینڈ لاس سیل, اگر آپ انوینٹری کا لیول لو رکھتے ہو تو بھی آپ کے جو رسک ہوگا وہ زیادہ ہوگا. تو رسک کے لحاظ سے پالیسی اے جو ہے اس میں رسک کم ہوتا ہے, بی میں ایوریج رہتا ہے, اور سی میں ہائی ہوتا ہے. یہ پروفیٹیبلٹی اور رسک ایک اس میں چلتا ہے ایک ہی ڈائریکشن میں, جبکہ پروفیٹیبلٹی اور لیکوڈیٹی وہ انورس رہتا ہے. اسی طرح پروفیٹیبلٹی اور رسک وہ بھی انورس رہتا ہے. دیکھیے آپ کو کمبائن ابھی شو ہو رہا ہے کہ پالیسی اے میں لیکوڈیٹی جو ہے اس کے ان دونوں کے انورس ہے, صحیح ہے. پالیسی بی بھی وہ تو تینوں میں ایوریج ہوتا ہے. سی میں لیکوڈیٹی لو ہوتی ہے لیکن پروفیٹیبلٹی اور رسک جو ہے یہ ہائی ہوتا ہے. پروفیٹیبلٹی اور رسک ایک ڈائریکشن میں چلتے ہیں, لیکوڈیٹی ان دونوں کے انورس ڈائریکشن میں چلتی ہے, نیچے لکھا بھی ہے, صحیح ہے. اچھا کمپوننٹس آپ کے کلاسیفیکیشن آف کے اس میں آپ کا کیش مارکیٹیبل سیکیورٹی, یہ جو مارکیٹیبل سیکیورٹی جو ہے وہ سیکیورٹی ہے جو 3 مہینوں میں آسانی سے کیش میں کنورٹ ہوتے ہو, جس طرح ٹی بل ہے, کمرشل پیپر ہے, سرٹیفکیٹ آف ڈپازٹ ہے, یہ مارکیٹیبل سیکیورٹی میں آتے ہیں. ریسیویبل اکاؤنٹ ریسیویبل کو کہتے ہیں, اور انوینٹری بھی ہے. ٹائم کے لحاظ سے ہمارے کچھ کرنٹ ایسٹ پرماننٹ ہوتے ہیں, یہ فکس ایسٹ کی بات نہیں کر رہا, اچھا کرنٹ ایسٹ ہی کی بات کر رہا ہوں کہ ٹائم کے لحاظ سے کچھ کرنٹ ایسٹ فکس ہوتے ہیں یعنی پرماننٹ ہوتے ہیں, اور کچھ ایسے ٹیمپرری ہوتے ہیں. یہ دیکھ یہ آپ کا کاروبار جیسے جیسے بڑھتا ہے نا, یہ ریڈ لائن جو ہے یہ وہ پرماننٹ کرنٹ ایسٹ ہیں. اور کچھ ایسٹ دیکھ کچھ کرنٹ ایسٹ وہ اس میں اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے, اس کو ہم ٹیمپرری کرنٹ ایسٹ بولتے ہیں. یہ نام ذہن میں رکھ لے کہ دیکھ جب آپ کو آرڈر زیادہ ملتے ہیں تو آپ کا کرنٹ ایسٹ بڑھ جاتا ہے, آرڈر کم ہوتے ہیں تو کم ہو جاتا ہے. تو یہ ٹیمپرری کرنٹ ایسٹ جو اپ اینڈ ڈاؤن آپ کو شو ہو رہا ہے. اور کچھ ایسٹ ایسے ہوتے ہیں کرنٹ ایسٹ کیش انوینٹری اور اکاؤنٹ ریسیویبل جو ٹائم کے لحاظ سے ایک فکس ڈائریکشن میں جاتے ہیں. اسپونٹینیس فائنانسنگ کسے کہتے ہیں؟ اکاؤنٹ پیبل اور ایکروول یہ آپ کے اسپونٹینیس فائنانس کہلاتے ہیں, یہ کاروبار کے ساتھ ہوتے ہیں, صحیح ہے. ٹریڈ کریڈیٹر اینڈ ادر پیبل یا ایکروول اس کو ہم اسپونٹینیس فائنانس کہتے ہیں, یہ خود بخود ریز ہوتے ہیں. اچھا اس کے بعد ایک اور ویڈیو اپلوڈ کروں گا. تھینک یو.